جلسہائے عام میں کوئی دلچسپی یا جاذبیت نہیں ہے. ہماری روح رواں اور بنیاد روحانیت مجلس عزا ہے, اس لیے ہم کو خوشی نہیں ہوتی اگر کوئی مجلس کو جلسہ کہے. خود اس لفظ میں ایک وقار ہے, لفظ مجلس میں ایک وقار ہے, اور اس وقار کو یوں تو صاحب عزا کے نام ہی سے عزت حاصل ہے, پھر بھی ان کے دوستوں اور غلاموں کی حیثیت سے ہم بھی ممکنہ حد تک اس وقار کو باقی رکھنا چاہتے ہیں. اس لیے مجلس عزا میں جو خصوصیات ہیں وہ کسی سے پنہاں نہیں, اور جس ترتیب و تنظیم کے ساتھ اس فریضے کو ادا کیا جاتا ہے, جو رسم نہیں وہ ہمارے لیے دنیاوی اور اخروی اعتبار سے بہت زیادہ مفید, ممد اور معاون ہے,
یہ طریقہ جس کو ہم نے اپنے بزرگوں سے حاصل کیا ہے. راوی تمام ثقہ ہیں اس روایت کے کہ امام جعفر ابن محمد علیہ السلام پوچھا اپنے دوست سے کہ تمہارے پاس کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ لوگ جمع ہوتے ہوں اور کوئی صورت مجلس قائم ہوتی ہو؟ اس نے عرض کیا فرزند رسول عادتاً ہم غلام اکثر و بیشتر اپنے اپنے گھروں میں جمع ہوتے ہیں اور آپ کا تذکرہ ہوتا ہے. ارشاد فرمایا اس سے زیادہ میری خوشی کا کوئی اور باعث نہیں ہے, اس سے زیادہ میرے لیے مسرت کی کوئی اور شے نہیں ہے کہ تم بعض مقامات پہ جمع ہوتے رہو اور میرا اور میرے بزرگوں کا میرے احکام کا تذکرہ رہے, یہی میری مسرت کا باعث ہے. اللہ کا شکر ہے کہ ہزار برس سے زیادہ کا عرصہ ہوا ہمارے پاس یہ سلسلہ جاری ہے, جس کو کبھی کسی وقت بدلتے ہوئے حالات سے کوئی ربط نہیں رہا, جس کو کسی وقت کبھی نشے و فراز ظاہری سے کوئی تعلق نہیں رہا, اور اسی پر ہم کو ناز ہے. زمانے کے ساتھ ساتھ جو امر بدلتا ہے اس پر اعتبار بھی نہیں کیا جا سکتا. تغیرات کے ساتھ ساتھ جو متغیر ہوتا رہے اس پر بھروسہ بھی نہیں کیا جا سکتا. دین وہی ہے جو کسی حال کسی تغیر و انقلاب سے متاثر نہ ہو, اور اسلام خصوصیت سے وہ دین ہے کہ جس کے لیے محکم قرآن میں ارشاد ہوا اللہ کے نزدیک دین اسلام ہے, تو اس کی عندیت میں اسلام ہے, حی قیوم کی عندیت میں اسلام ہے. جہاں تغیر, جہاں تبدل, جہاں حوادث اور جہاں کسی قسم کی تبدیلی کا امکان نہ ہو اس کی عندیت میں اسلام ہے, تو اس میں یہ صلاحیت ہی نہیں ہے کہ وہ ہر تغیر کو قبول کرتا رہے. دین میں یہ صلاحیت ہی نہیں ہے کہ وہ ہر انقلاب کے فکر کو, ہر تغیر ذہنی کو قبول کرتا رہے. اس کی بنیادیں اس کی عندیت میں اس قدر قوی اور مضبوط ہیں کہ زمانے کے تغیرات اور
موسم کے حوادث اور مزاج انسانی کے انقلاب سے دین اسلام کبھی متاثر نہیں ہوتا. یہ اور بات ہے, یہ اور بات ہے کہ تحقیق کرنے والے اپنی مسلسل تحقیق سے اسلام کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اس کے قوانین کو اور اپنے عقائد میں قوی کرتے جائیں, یہ اور بات ہے. لیکن علوم کی ترقی اور علوم کے ترقی پذیر حالات میں یہ سمجھنا کہ کبھی کسی وقت ہم دین کو اس سے متاثر کر دیں گے, گویا حقیقت دین سے ناآشنائی کی دلیل ہے. اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ابھی انسان نے 1300-1350 برس گزر جانے کے بعد بھی جبکہ کلمہ پڑھتے پڑھتے اتنا طویل عرصہ ہو چکا, صحیح معنی میں ابھی دین کو جانا ہی نہیں, پہچانا ہی نہیں. اگر یہ حقیقت ذہن میں رہ جائے کہ دین تغیر پذیر نہیں, دین تبدیلیوں کو قبول نہیں کرتا, دین حوادث کا شکار نہیں ہوتا, اصول دین نہیں بدلتے, تو اسی وقت انسان بہت سی باتوں کا خیال کر لے گا. اس لیے کہ دین نام ہے ان قوانین کا جو خالق کی طرف سے معین کیے گئے ہیں, جن قوانین کو ایک ایسے انسان نے جو عالمینی مرضی رب کا نمائندہ ہے وہ انسان تک پہنچا گیا ان قوانین کو اس طرح سے نہیں کہ وہ ان قوانین کی حقیقت سے لا علم تھا, بلکہ اس طرح سے کہ پہلے اس کو علم دیا گیا قوانین کا, حقائق کا, رہتی دنیا تک کے اثرات جو ان قوانین پر پڑیں گے اس کا علم اس کو دیا گیا اور کہا جاؤ اس کو پہنچا دو. تم کو اس لیے چن لیا کہ احکام مجمل ہیں, تمہارا عمل مفصل ہوگا, اور اس اجمال کے لیے ایک ایسی تفصیل کی ضرورت ہے جس تفصیل سے ہم راضی رہیں, اور ہم اس وقت تک راضی نہیں ہو سکتے جب تک کہ ہماری مرضی کا نمائندہ ہمارا پیغام پر نہ رہے. اس لیے ہم نے تم کو ایک شریعت پر قرار دیا ہے, ثم جعلنا کا علی شریعت من الامر, ہم نے تجھ کو اے حبیب ایک شریعت پر قرار دیا ہے, فتبعها, تو اس کی پیروی کر, ولا تتبع اهواء الذين لا يعلمون, اور خبردار ان کے خواہشات کی پیروی نہ کرنا جو علم نہیں رکھتے. شریعت پیغمبر اسلام کے خود اپنے خود ساختہ احکام کا مجموعہ نہیں ہے, شریعت حکم الہی کا آئینہ ہے اور شارع حقیقی حی قیوم لم یزل لا یزال ہے, اور اس شریعت
کے اجمال کو اپنے عمل کی تفصیل کے ساتھ سمجھانے کے لیے عالمینی مرضی کا نمائندہ یہاں بھجوایا گیا، اس لیے اصطلاح عام میں اس کو شارع کہتے ہیں کہ وہ حکم کو تفصیل کے ساتھ سمجھا رہا ہے، ورنہ حقیقت شریعت جعل الہی ہے اور ہر نبی کے لیے، ہر صاحب شریعت کے لیے یہی ہوا کہ احکام ادھر سے آئے، نبی نے عمل کر کے اس کی تفصیل دے دی۔ ایسی صورت میں فرق یہ واضح کر دیا گیا کہ حبیب تو شریعت کا تابع ہو جا، ان کی خواہشات کی پیروی نہ کرنا جو علم نہیں رکھتے۔ لا تتبع احواء الذین لا یعلمون، ان کی خواہشات کی پیروی نہ کرنا جن کو علم نہیں ہے۔ تو پتہ چلا کہ شریعت عین علم ہے، عین علم ہے، اور اس لیے اگر یہ کہا جائے کہ علم بشر اپنے کمال پر پہنچ کر اگر آستانِ شریعت سے قریب تر ہوتا ہے تو تعجب کی بات نہیں ہے، لیکن اگر یہ کہا جائے کہ علم بشر اپنے کمال پر پہنچ کر شریعت سے متصادم ہوتا ہے تو اصطلاح قرآن میں اس کو علم نہیں کہتے۔ یہ امر ہمیشہ قابل غور رہے کہ احکام کے لیے ہم کو اس کی علتیں ڈھونڈنے کا حکم نہیں ہے کہ اس حکم کی علت کیا ہے، یہ ہم سے خواہش نہیں کی گئی۔ اب یہ اور بات ہے کہ کسی حکم کو پہنچاتے ہوئے نبی امی اس کی علت بھی بیان کر دے، ایسے حکم کو فقہ میں منصوص العلہ کہتے ہیں کہ علت پر بھی نص ہے کہ شراب کو اس لیے حرام کیا، اس کو کہیں گے منصوص العلت کے علت کے لیے بھی نص ہے۔ لیکن سوا ان احکام کے کہ جن میں علت کے لیے بھی نصوص ہو، ہر حکم کے لیے ہم علت کو ڈھونڈنے کی کوشش اگر کریں اور اگر علت کی نص نہ ملے تو اپنے دل و دماغ سے کوئی علت پیدا کریں، یہ بڑی غلطی ہوگی۔ دین اسی امر کا نام ہے کہ حکم آئے تو تعمیل کرو، تعمیل کرو، یعنی مذہب اطاعت چاہتا ہے بحث نہیں۔ اب اس کو جہالت سمجھیے یا دانش ظاہر سے دوری خیال کیجئے، مذہب اطاعت چاہتا ہے اور قرآن مجید کا سب سے محتم بشان مسئلہ اطاعت ہے۔ پیغمبر کو بھیجا تو اس حکم کے ساتھ کہ فلاں فلاں یہ قابل اطاعت نہیں، اور اس فلسفے پر اتنا زور دیا کہ ایک ایک کی صفت بتلا دی۔
اور کا دولت مند ہو، صاحب اولاد ہو، دنیا میں وجاہت رکھتا ہو، نمام ہو، غماز ہو، اور پھر ہیلا جو ہو، نسب میں اگر فرق ہو، مصرف ہو، یاد خدا سے غافل ہو، تو خبردار ایسے کی اطاعت نہ ہو. کلام مجید میں ساری آیتیں موجود ہیں جس کو بار بار دہرانا مناسب نہیں ہوتا، خصوصاً میرے لیے جبکہ میں مسلسل تقریروں میں ان ساری آیتوں کی تلاوت کر چکا ہوں. سورہ نون و قلم میں یہ پوری فہرست موجود ہے کہ کس کی اطاعت کی جائے، کس کی اطاعت نہ کی جائے. مختلف مقامات پر یہ گفتگو، اور آخر میں تو یہ بھی حکم کہ ان تطیع اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل اللہ. اے رسول، اگر تو نے زمین میں اکثریت کی اطاعت کی تو یہ تجھ کو اللہ کی راہ سے ہٹا دے. ان حقائق کو پیش نظر رکھ کر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اطاعت کا مسئلہ سب سے اہم مسئلہ ہے، اور اسی بنا پر صاحب کشاف کو یہ کہنا پڑا کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول کے ساتھ، کیونکہ اس میں اطلاق ہے، استثناء نہیں ہے کہ اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، صاحب امر کی اطاعت کرو. اسی آیت کے تسلسل نے یہ بتلایا کہ صاحب امر کا بے خطا ہونا ضروری ہے، اس لیے کہ اللہ اور رسول اور اس کے بعد اولو الامر کا تذکرہ یہ بتلاتا ہے کہ اطاعت پر قرآن اتنی گفتگو کر رہا ہے کہ یہ نہ ہو، یہ نہ ہو، یہ نہ ہو. لا تطیع من اغفلنا قلبہ عن ذکرنا واتبع ہواہ وکان امرہ فرطا. خبردار اس کی اطاعت نہ کرو جس کا دل ہماری یاد سے غافل ہو جائے، اور جو افراد کی طرف مائل ہو، ہوا و حوث کی پیروی کرے. اور ارشاد ہوا اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم. اللہ، رسول، صاحب امر کی اطاعت. تو ادھر توصیف بیان کی کہ کن حضرات کی اطاعت ہو، ادھر یہ بتلایا کہ کن کی اطاعت نہ ہو، یعنی معین کر دیا راہ کو کہ مسئلہ اطاعت اتنا اہم ہے، بغیر اطاعت کے کچھ نہیں ہے. اس اعتبار سے مذہب اطاعت چاہتا ہے، مباحثہ نہیں چاہتا، بحث نہیں چاہتا. اس ایک لفظ کو اگر آپ سمجھ جائیں تو ایسے موقع پر مشہور فلسفی ڈکارٹ، اس کا نام مختلف زبانوں پر لیا جاتا ہے، مختلف زبانوں پر آتا ہے، مختلف کے ترجمے ہوئے، فارسی، عربی، اس کا پورا فلسفہ بہت پڑھنے کے قابل ہے. اس نے کہا کہ انسان کی مسرت حقیقی کے لیے تین صورتیں ہیں. انسان کی مسرت حقیقی تین طرح سے حاصل ہوتی ہے. سب سے پہلے یہ کہ صداقت کا واضح علم میسر ہو، صداقت کا واضح علم میسر ہو. دوسرے یہ کہ اس علم کا عمل میں یقینی ترجمہ ہو. صداقت کا واضح علم میسر ہو، اس علم کا عمل میں حتمی اور بالجزم ترجمہ ہو. اور تیسرے یہ کہ انسان ان خواہشوں سے دور رہے جن خواہشوں
کی تکمیل تک رسائی انسان کے بس میں نہیں ہے. یہ ایک عجیب فلسفیانہ طریقہ فکر ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر غور کی گنجائش ملے, فرصت ملے, تو اس سے بہتر کوئی پہنچنے کا مقام بھی نہیں کہ صداقت کا واضح علم ہو, اس علم کو عمل میں بدلنے کا جزم اور عزم ہو, ان خواہشات کو دور رکھنے پر انسان تل جائے جن خواہشات کی تکمیل انسان کی رسائی سے باہر ہو. اگر یہ تین امر جمع ہو گئے تو مسرت لازمی طور پر حاصل ہوگی. دین کا تقاضا یہ ہے, اس کا اعلان یہ ہے کہ ہم تم کو صداقت کا واضح علم دے رہے ہیں. صداقت کا واضح علم دے رہے ہیں, یہ اور بات ہے کہ تمہارے اقتصادی علوم اس علم تک نہ پہنچ سکیں, دوسرے یہ کہ اس علم کو ہم نے فقط کتاب میں نہیں رکھا ہے بلکہ اس علم پر عمل کرنے کا حکم ہم نے دے دیا. یہی دین ہے کہ علم بھی ہو عمل بھی ہو. تیسری منزل کے ان خواہشات سے انسان دور رہے جو اس کی رسائی میں یا دسترس میں نہ ہو, تو اسلام نے اس سلسلے میں اتنے امور واضح کر دیے کہ فطرت انسانی کو بندگی کے طریقے بتلا کر ایک آخری راہ دکھلا دی کہ انسان کا کمال یہ ہے کہ اس کی مرضی محدود اللہ کی لامحدود مرضی میں جذب ہو جائے. ان خواہشات کا سوال ہی باقی نہیں رہتا. ان تمام امور کو پیش نظر رکھ کر میں آپ کی توجہ کو پھر واپس لے جاتا ہوں اس مسئلے پر کہ شارع نے جتنے احکام دیے اس کی علتوں کو ڈھونڈنا ہمارا کام نہیں ہے, اور جہاں منسوس ہو جائے علت تو وہیں سے اجتہاد کی راہ نکلتی ہے کہ معصوم نے یہ فرمایا تھا, نفس یہ ہے اور اس بنا پر یہ بھی حکم ہو سکتا ہے, اس وقت جبکہ اجتہاد مبنی بر نس ہو مقابل نس نہ ہو. جبکہ اجتہاد مبنی بر نس ہو مقابل نس نہ ہو, ہمارے پاس اجتہاد مقابل نس حرام ہے. مبنی بر نس اجتہاد ہماری زندگی کا واحد سرمایہ ہے جس پر دین کی ترقی پذیری کا انحصار ہے. جب میں یہ کہتا ہوں کہ دین کی ترقی پذیری, تو اس کے معنی یہ نہیں کہ قوانین دین بدلتے ہیں, بلکہ اس کے معنی یہ کہ دین کو ماننے والے دین کو سمجھنے میں زیادہ سہولتیں حاصل کر سکتے ہیں ان اجتہادات سے جس کی بنا پر زمانے کے بدلتے ہوئے حالات میں اگر احکام کی نوعیت بدل رہی ہو اجتہاد کی طرف سے, تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم دین کو زیادہ بہتر سمجھنے کے قابل ہیں. اس سلسلے میں کئی امور زیر بحث آ سکتے ہیں. مثال یہ کہ دنیا کے نقشے پر ایک خط ہے, دنیا کے نقشے پر ایک خط ہے امریکہ کے اس طرف کے, جس خط کی تعریف یہ کی گئی کہ اگر جہاز خط سے پہلے ہو
और उस दिन मंगल की सुबह हुई हो और 3 मिनट के अंदर अगर जहाज उस खत को उबूर कर दे तो अब वो बुध की सुबह होगी। ये जोग्राफिया पर आज ये एक खत मौजूद है, इस तरह से दिन बदलते हैं। उधर से जहाज अगर आ रहा हो और वहां बुध की सुबह हो और आपने उस खत को 3 मिनट में उबूर किया तो अब वो बुध की सुबह नहीं होगी, अब मंगल की सुबह होगी, यानी एक दिन पहले। बिल्कुल उसी तरह से खुद लंदन में बसा औकात सर्दी के जमाने में तुलू और गुरूब आफ्ताब के लिए इतना वक्त बदलता रहता है कि बहुत से हमारे भाई औकात सहर और इफ्तार के सिलसिले में परेशान रहते हैं कि उनके लिए तर्क सहर का कब वक्त है। चुनाचे मुसलसल सवालात ईरान और कौम आ रहे हैं कि हमारे लिए अहकाम क्या है। बदलते हुए औकात में जोग्राफी हैसियत से और तरक्की पजीर दुनिया के इंकशाफात के बाद दीन नहीं बदलता, लेकिन दीन की तरफ से हुक्म देने वाले इज्तिहाद के दरवाजे को खोलकर मासूम के नुसूस पर मबनी इज्तिहाद करते हैं ताकि दीन को समझने में आसानी हो। ये तमाम उसूल हैं जो मैंने बयान किए, मुमकिन है कि किसी की फिक्र से ये उसूल बुलंद हो रहे हो, लेकिन आसानी ये है कि शारे मुकद्दस ने कह दिया कि खिंजीर हराम है, नजिस है, कतअन मना किया। अब अगर कोई ये इल्लत टटोल ले के चूंकि ये बौलो बरास खाता है और चूंकि ये बेहया जानवर है इसलिए इसको हराम करार दिया, तो ये इल्लत हमारी ढूंढी हुई होगी। अब चूंकि हालात बदल चुके, अब वो खिंजीर को बौलो बरास खाने नहीं देते। अब यूरोप में खिंजीर के लिए बेहतरीन गोश्त तैयार किया जाता है, उसको बेहतरीन तरकारियां खिलाई जाती हैं और उसकी नश्वोनुमा साइंटिफिकली हो रही है कि उसमें किसी किस्म की कोई बीमारी उस गोश्त में पैदा न हो सके, इसलिए कि इस गोश्त को एक मुतमद्दिन कौम इस्तेमाल करती है। तो अब गिजा की तब्दीली के बाद उसका बजाहिर नजासतों से हट जाना उनके पास मुसल्लम सही, लेकिन जब तक दीन इस्लाम हमारे पास बाकी है खिंजीर हराम ही रहेगा। अब अगर उसकी साइंसी बुनियादों पर खिंजीर की परवरिश हो और ये कहा जाए कि वो ये चीजें ऐसी बुरी अब खाता ही नहीं है, अब हम उसको मैदानों में रखकर खास उसके घर बनाकर उसकी गिजा अलग करते हुए हमने उसके लिए इंतजाम कर दिए हैं, अब तो इल्लत बदल गई ना, तो हम ये कहते हैं कि हमने इल्लत पे गुफ्तगू कभी की ही नहीं। हम यही कहते शारे ने कहा हराम तो इला यौमिल क़ियामा हराम, इसलिए मुसलमानों इस बुनियादी फिक्र को जहन में रखो, मोहम्मद की हराम की हुई शय क़यामत तक हराम है और जिसको पैगंबर ने हलाल कर दिया क़यामत तक के लिए हलाल है। अब अगर उलूम ये मदद दे सकते हो कि ये इसलिए हराम है, इसलिए हराम है, इसलिए हराम है, तो हम तारीफ करेंगे उलूम की, ईमान नहीं लाएंगे। तारीफ करेंगे कि हाँ सदाकत का वाज़ेह इल्म मिल रहा है,
میری باتوں کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. اگر علوم نے مدد کی اس بات میں کہ ہم دین تک پہنچ سکیں تو ہم کہیں گے کہ ڈکارٹ کے قول کی بنا پر صداقت کا واضح علم حاصل ہو رہا ہے, اور اگر نہیں یہ کہا جائے کہ ان حالات میں ان بنیادوں ہی کو بدل دیا گیا تو ظاہر ہے کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اگر جو کو بہت ہی جدید طریقوں سے پانی میں گرم کر کے اگر اس کو کسی مقام پر رکھ دیا جائے اور اس کو بچا لیا جائے مختلف قسم کی غلاظتوں سے, اور یہ کہا جائے کہ یہ بہت ہی خاص قسم کی بیر ہے اور اس میں وہ اجزاء نہیں ہیں جو حقیقی طور پر شراب میں ہوتے ہیں, اس کو ہم نے اس طرح سے بنایا, اس سائنٹیفک طریقے سے بنایا, اس طریقے سے تیار کیا, دماغ متاثر نہیں ہوتا, تو وہ صحیح ہے, واقعی علم نے ترقی کی ہوگی, لیکن اجازت چونکہ شارع نہیں دیتا اس لیے اس کو ہم قبول نہیں کر سکتے. اب اگر کوئی علت یہ پیدا کر لے کہ لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا, نماز کے قریب نہ جاؤ جب تم حالت سکر میں ہو, اور کیوں؟ اس لیے کہ تاکہ تم جب نماز پڑھ سکو تو سمجھ سکو کہ کیا کہہ رہے ہو. تو اب اگر اس علت کو یوں بدل دیا جائے کہ اگر اتنی پی لو کہ نماز میں الفاظ بھی سمجھ میں آ سکیں اور نماز میں جو دعائیں ہوتی ہوں وہ حرف بحرف پوری طور پر ادا ہو سکیں, تو ظاہر ہے کہ قرآن تو یہ کہہ رہا ہے کہ شراب کی حالت میں نماز نہ پڑھو. تو دو صورتیں ہوتی ہیں کہ پہلے پی لی وضو کر کے نماز کو کھڑے ہو گئے, یا یہ کہ اتنی کم پی کہ نماز میں جو الفاظ زبان سے نکلے وہ سمجھ میں آ سکے. تو یہ علت شناسی کی علت ابھی ہم میں پیدا نہیں ہوئی, اور اس طرح سے ہم چاہتے ہیں کہ اپنے احباب کو بھی ان علتوں سے دور رکھیں, اس لیے کہ یہ بڑھتے بڑھتے مرض قلب تک جاتی ہیں اور دل کی بیماری کچھ اچھی نہیں ہوتی, وہاں اضافہ ہی اضافہ ہوتا ہے, کمی نہیں ہوتی. عزیزان گرامی, اس موقع پر اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ شارع مقدس کے احکام کی بڑی حفاظت کے ساتھ تبلیغ ان کی اولاد کے سلسلے نے کی, اور یہ سمجھ کے کہ کہیں دین کھلونا نہ بن جائے ان کی اولاد نے مکتب اہل بیت کو قائم کیا, اور یہ مکتب اہل بیت آہستہ آہستہ اس منزل پر جا کر بظاہر ختم ہوا جہاں امام حسن عسکری کو یہ کہنا پڑا کہ دیکھو اب نصوص ختم ہو گئے, اب اجتہاد کا دروازہ کھول رہا ہوں, اب رہتی دنیا تک جس حکم کو دیکھنا ہو اس کے لیے تم کو نص میسر ہو سکتی ہے, اتنا سرمایہ تم کو دیے جا رہے ہیں بشرطے کہ اس کی حفاظت کرو. یہی ایک مکتب اہل بیت ایسا تھا جہاں بیٹے نے باپ سے, جہاں انہوں نے اپنے پدر گرامی سے, انہوں نے اپنے جد سے بغیر کسی تصنع کے, بغیر کسی آمیزش کے, بغیر کسی کمی کے, بغیر کسی اضافے کے حکم کو نقل کیا, حفاظت سے پہنچا دیا, افہام و تفہیم کر دی, تشریح کو مدون کیا, اور اس تدوین کے بعد
ہمارے لیے اتنی سہولتیں پیدا کرنی کہ تم حقائق دین کو آسانی سے سمجھ سکو. لیکن عجیب منزل یہاں یہ ہے کہ اگر کوئی مکتب اہل بیت کو اس انداز سے دیکھے کہ چونکہ یہ جعفر ابن محمد کا حکم ہے اس لیے نہیں مانتے, تو اس کی مجبوری ہے, اس کے فکر کی مجبوری ہے, اس سلسلے میں کچھ بھی نہ کہا جا سکے گا. اور اگر کوئی شخص بلا عصبیت حق کو پہچاننے کی کوشش کرے اور صداقت کے واضح علم کو بغیر کسی تعصب کے قبول کرنا چاہے تو وہ شخص قابل مبارکباد ہے. اس یوگ کے متعلق کیا کہا جائے جو یہ کہتا ہو کہ اگر سجدے میں جعفر ابن محمد سیدھی آنکھ بند کریں تو میں بائیں آنکھ بند کروں گا, اب اس کے بعد صداقت کا واضح علم کیسے مل سکتا ہے, اب اس کے بعد صداقت کا واضح علم کیسے میسر ہو سکتا ہے, جبکہ عصبیت کی بنیاد پر کوئی مکتب اہل بیت سے ہٹنے کی کوشش کرے. پھر بھی بڑا اچھا دور تھا, پھر بھی بڑا اچھا دور تھا. کیا کہنے حضرت امام اعظم رحمت اللہ علیہ کے, وہ کتنے قابل تعریف بزرگ ہیں کہ انہوں نے یہ تو کہہ دیا کہ ہم اجتہاد کر رہے ہیں اس بنا پر کہ ہمارے پاس احکام قطعی الحجیہ پیغمبر سے نہیں ملے, اس لیے قیاس بھی ہے استحسان بھی ہے, لیکن ہم کسی اور کے قول کو نہیں مانتے. امام اعظم رحمت اللہ علیہ نے اپنے مقدمے میں اجتہاد کے ارشاد فرمایا, ما جاء عن الرسول فعلى الرأس والعين, جو رسول سے آئے میرے سر آنکھوں پر, وما جاء عن اصحابه فنختاروا, اور اگر ان کے اصحاب سے کوئی حکم آئے تو ہم کو اختیار ہے چاہے قبول کریں چاہے رد کر دیں, اس لیے کہ وہ بھی مجتہد ہم بھی مجتہد, اور ما جاء عن التابعین فزاحمنا, اور جو تابعین سے آئے ہم مزاحمت کریں گے, ہم مزاحمت کریں گے, ہم نہیں مانیں گے, ہم کو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے ماننے کی. میں اس کو اخلاقی کردار کا کمال سمجھتا ہوں کہ کوئی اس منزل پر آ کر کہہ دے کہ رسول سے آئے سر آنکھوں پر, رسول کے بعد ہم کو اختیار ہے قبول کریں یا نہ کریں. لیکن 1300 برس کے بعد اگر اب بھی یہی فکر رہے کہ اگر یہ مکتب اہل بیت کا آدمی ہے تو قبول نہیں کریں گے, اور اگر یہ مکتب اہل بیت کا نہیں ہے تو قبول کر لیں گے, یہ بنیاد فکر اب میرے سمجھ میں نہیں آتی, یہ بنیاد فکر میرے سمجھ میں نہیں آتی. ارے علم کا واضح حصول تو یہ ہے کہ وہاں آدمی پر نظر نہ رہے بلکہ یہ رہے کہ کہا کیا اور گفتگو کیا ہے, یہ فکر کہ مکتب اہل بیت کا ہے یا اس مکتب سے نہیں ہے, یہ فکر ہمیشہ پریشان کرے گی اور اس کا انجام خطرناک ہوگا. میں بڑی صداقت کے ساتھ آل رضا کا ایک شعر آپ کو سناؤں, اس کو یاد رکھتے ہوئے گنگناتے ہوئے گھروں کو چاہیے کہ شیخ بگڑے جو میر ماجد سے, شیخ بگڑے جو میر ماجد سے جا کے ٹکرائے اپنے والد سے. یہ ایک تاریخی شعر ہے آل رضا کا ہے, اس کو ذہن میں رکھیے, اس میں دفتر کے دفتر پنہا ہیں, کبھی گفتگو کا کسی وقت موقع ملے. انسان اپنے عصبیت کی جھل میں کیا کیا کر گزرتا ہے اور اس کے بعد کس طرح سے اپنا منہ پیٹنے لگتا ہے, یہ آپ کے تجربے میں اگر کبھی کسی وقت کوئی بات ایسی آئی تھی تو حافظے سے نکل گئی ہوگی, لیکن زمانہ ہمیشہ عبرتیں دیتا رہتا ہے.
اس لیے تازہ ترین اگر کوئی بات پھر آ گئی ہو پیش نظر تو حفاظت کیجئے اور دنیا کو بتلا دیجئے کہ دیکھیے ابھی دور وہی باقی ہے کہ یہ تو وہ ہیں, یہ تو وہ ہیں. اس نے کہا جی نہیں میں وہ نہیں. مسئلے پر گفتگو نہیں ہے, مسئلے پر گفتگو نہیں ہے. میں تو گفتگو کرتا ہوں صرف اس بنیاد پر کہ اگر یہ مکتب اہل بیت کا ہے تو قبول نہیں کرتے, اگر یہ مکتب اہل بیت کا نہیں ہے تو قبول کر لیں گے. اگر پہلے سے معلوم ہوتا کہ نہیں ہے تو وہی ہوتا جو وہ چاہتا. وہی ہوتا جو وہ چاہتا. اس لیے ایک جلے ہوئے دکھ زدہ دل کی آواز تھی کہ شیخ بگڑے جو میر ماجد سے جا کے ٹکرائے اپنے والد. ایک صلوات بھائی زمانہ ہمیشہ درس دیتا رہتا ہے اور امیر المومنین بار بار یاد آتے رہتے ہیں. ما اکثر العبر واقل الاعتبار. ارے عبرتیں کتنی ہیں دنیا میں مگر عبرت لینے والے کس قدر کم ہیں, اس سے سبق لینے والے کس قدر کم ہیں. اس سے بڑھ کر بھی کسی کی بزرگی, کسی کی برتری, اس سے پڑھ کر بھی کسی کی بلندی کا علم اور میسر ہو سکتا ہے کہ 1300 برس کے بعد بھی آج یہ پوچھا جا رہا ہے کہ تم وہ تو نہیں. اس سے پڑھ کر بھی کسی کی بدر بزرگی اور بلندی کا علم اس سے بہتر اور واضح طور پر حاصل ہو سکتا ہے کہ فقط اس کے ربط میں بلندی, اس کے تعلق میں بلندی, اس سے رشتے میں بلندی, اس کی غلامی میں بلندی, اس کے نسب میں بلندی. اور پھر یہ کہ بظاہر فریب, بظاہر دھوکا, بظاہر حقیقت نہیں, بظاہر اصلیت نہیں, مگر دیکھو تو کہ اب بھی دل کو کتنا لحاظ ہے کہ تم وہ تو نہیں. یعنی انسان یہ محسوس کرتا ہے کہ یہ مکتب بالکل علیحدہ مکتب ہے, یہ راستہ علیحدہ راستہ ہے. اور اس اعتبار سے ان کی شہادت بھی قبول نہیں. میں نے عرض کیا نا مسئلے پر گفتگو نہیں کرتا. تاریخ نے کس طرح سے دہرا دیا, قاضی مدینہ ایک مسئلے میں شہادتیں لے رہے تھے, کسی نے مومن طاق کو پیش کر دیا کہ میری طرف سے گواہ یہ ہے. تو قاضی مدینہ نے کہا کہ میں اس کی گواہی تو نہیں قبول کروں گا. کہا کیوں نہیں قبول کریں گے؟ کہا راضی ہے, راضی ہے. مومن صاحب بے اختیار داڑھے مار مار کے رونے لگے. چھوٹا بچہ جس طرح سے ہوتا ہے رو رہے ہیں, ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں, رو رہے ہیں. تو بوڑھا آدمی جب رونے پائے تو قاضی سے مدینہ نے کہا معاف کرنا میں نے یادی کی, آؤ میں تمہاری شہادت کو قلم بند کر لوں. روتے رونے لگے تم تو کہا دیکھو قاضی صاحب اس بنا پہ نہیں رویا, اس بنا پہ نہیں رویا کہ آپ نے شہادت کو قلم بند نہیں کیا. رونا اس بات سے آیا کہ برسوں کے بعد ایک آدمی پڑھا لکھا مجھے راضی کہتا ہوا پایا گیا. ارے میں اور راضی, خدا مجھے راضی بناتا. میں اس تمنا میں تو زندگی بسر کر رہا ہوں, خدا مجھے راضی بناتا. تو نے اتنے بڑے عہدے سے مجھے منسوب کر دیا, بس دل بھر آ گیا میرا کہ ہائے کبھی تو میری تمنا قبول ہوتی کہ میں راضی ہو جاتا, کبھی تو میری تمنا خدا قبول کرتا, مجھے راضی بنا دیتا.
بھائی میرے مجھے رونا تو اس بات سے آیا کہ تُو نے اتنی جلیل القدر نسبت مجھے دے دی جس سے میں اہل نہ تھا. تو اس نے سورج سے ستارے سن لو ہوتے ہی ایسے کہ بہر صورت باقی رکھنا چاہتے ہو اپنی قوت و طاقت کو. تو یہ ہے قصہ کہ اگر اس طبقے سے ہو تو قبول نہیں. تو آج کی بات ہے بڑی پرانی بات, بڑی پرانی بات ہے. پہلا ہی دن, پہلا ہی دن کا یہ تو تمہارے بیٹے, یہ تمہارے شوہر, یہ تمہارے گھر کے نوکر. کیوں؟ اس لیے کہ مکتب جدا ہو رہا تھا اس دن. اس دن مکتب جدا ہو رہا تھا کہ آج قبول کر لیں گے تو پھر اختلاف کا نوٹ نہ رہ سکے گا تاریخ کے ماتھے پر. اس لیے آج رد کر دو, رد کر دو کہ نہیں مانتے. انجام یہ ہوا کہ سلسلہ آگے بڑھ گیا اسی طرح سے. مگر جس حقیقت کی طرف میں متوجہ ہوں اور مجھے کچھ تنہائی میں اپنے لطف آتا ہے وہ یہ کہ عجیب بات ہے, سات آٹھ عورت کا ساتھ, اٹھتے بیٹھتے چولی دامن کا ساتھ, آدمی آدمی کی حقیقت کو نہ پہچان سکا. یہ ہے یا وہ ہے؟ ارے ساتھ کام کرنے والے پہچانے نہ گئے تو 1300 برس پہلے جو ایسے ایسے حضرات گزرے ان کو کون کیا پہچان کہ ادھر تھے یا ادھر. یعنی یہ تفصیل طلب مسئلہ ہے, تفصیل طلب مسئلہ ہے کہ کون پہچانے. اب پہلو نشینی کے بعد آدمی پہچان نہ سکا کہ کون کیا ہے. تو اتنا زمانہ گزرنے کے بعد کون کہہ سکتا ہے کہ ہم نے ان کو پہچان لیا, ان کو پہچان لیا. کسی کو بھی کسی نے نہیں پہچانا. تاریخ آگے بڑھتی جا رہی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ جہاں ہم سائنسی علوم پر گفتگو کریں اور یہ کہیں کہ علوم کی ترقیاں ہیں تو وہاں یہ بھی تسلیم کر لیں کہ علوم کی ترقیاں اور صداقت کا واضح علم اگر مذہب کے لیے ممد و معاون ثابت ہو رہا ہے تو یقیناً قابل قبول ہے, اس کو قبول کرنا چاہیے. اگر صداقت کا واضح علم دین کی مدد کر رہا ہے کہ دین کو ہم آسانی سے پہچان سکیں تو یقیناً اس کو قبول کرنا چاہیے, جس کو اعتراض ہے. لیکن اس رویے کو تو بدلنا چاہیے, اس فطرت کو تو بدلنا چاہیے, اس کیفیت ذہنی کو تو بدلنا چاہیے کہ چونکہ یہ مکتب اہل بیت کا ہے اس لیے قبول نہیں کرتے. بحث کا رخ کسی اور طرف جا رہا ہے, میں کسی اور طرف لے جانا چاہتا ہوں. یعنی یہ بحث تو مسلم ہے کہ علوم ایجادات جدیدہ مدد دیں گے دین میں. درد دماغ میں ایک مرض یہ بھی طے کیا گیا کہ دماغ کے پیچھے کے حصے میں بعض کیڑے پیدا ہو جاتے ہیں اور ان کیڑوں کی کوئی دوا نہیں ہے بجز اس کے کہ دماغ میں کسی صورت پانی کو پہنچا دیا جائے. 40 برس پہلے امریکہ کے ایک مشہور سائنٹسٹ نے کہا کہ دماغ میں پانی آسانی سے پہنچانے کا طریقہ فقط مسلمانوں کو حاصل ہے کہ وہ جب استنشاق کرتے ہیں ناک میں پانی چڑھاتے ہیں تو اس سے کچھ نہ کچھ قوت دماغ کر جاتی ہے, اس لیے یہ مرض اس قوم میں نہیں ہو سکتا. یعنی ممد دو معاون ہو سکتی ہے, کوئی ایجاد ممد دو معاون ہو سکتی ہے.
سکتا ہے کوئی علم مذہب کے، لیکن کوئی ایسا طریقہ کہ نہیں اب یہ ناک میں پانی نہ چڑھایا جائے، یعنی کہ مسا نہ کیا جائے، یہ امر مانے ہیں تو وہ ناقابل قبول ہے. تو ایجادات اگر مذہب کو سمجھنے میں مدد دیں تو ہمارے لیے اثر تاپا قابل قبول، لیکن اس رویے کو تو روکیے کہ چونکہ یہ وہ ہے اس لیے اگر حق بھی کہے تو قبول نہیں، یہ وہ ہے اس لیے اگر ہم کو سمجھائے تو قبول نہیں. اب گفتگو خدا گواہ ہے یہ نہیں کہ اس نے حق کہا کہ نہیں کہا، یہ گفتگو نہیں ہے. یہ گفتگو نہیں ہے کہ اس نے جو کچھ کہا درست تھا کہ نہ تھا، یہ گفتگو نہیں ہے. گفتگو صرف یہی کہ یہ شبہ جو پیدا ہو گیا تھا کہ شاید یہ وہ ہو، اس رویے کو اب رک جانا چاہیے. اتحاد ملت کے لیے بڑا خطرناک طریقہ ہے. آخر ہم بھی تو اسی علوم کی راہ میں زحمتیں اٹھا رہے ہیں، ہم بھی تو چاہتے ہیں کہ دین و دیانت کی نشر و اشاعت ہوتی رہے. اس لیے عزیزان گرامی، بڑے ادب کے ساتھ، بڑے احترام کے ساتھ ہم یہ طے کیا کہ تعلیم میں ہم بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے، آگے بڑھتے جائیں گے، دین کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. مگر کیا کریں گے اس وقت جب کہ ہم یا ہمارے بچے یا ہماری نسلوں کو یہی کہہ کے ہٹایا جائے گا کہ یہ تو وہ ہیں، اس لیے کہ اب شبہات اور بڑھ گئے، اب شبہات اور زیادہ ہو گئے. ذرا سی بات میں جب ایک ذمہ دار آدمی یہ کہتا ہے کہ یہ تو وہ ہے، تو ہم کیسے سمجھیں کہ ملازمتوں میں، معاش میں، دوسرے وسائل زندگی میں ذمہ دار طبقے یہ نہیں سوچتے ہوں گے کہ یہ تو وہ ہے. اس لیے اب ہمارے شبہات بڑھتے جا رہے ہیں. خدا کرے کوئی ایسی صورت نکلے کہ ہم اپنے شبہات کو ختم کر دیں اور یہ کہیں کہ اب حقیقتوں تک پہنچنے کا زمانہ ہے. اب ان امور کو نہیں دیکھا جاتا کہ کس مکتب سے کس کا تعلق ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان تفصیلی امور پر آپ کو بھی غور کرنا چاہیے. میں نے کبھی کسی وقت بھی اشاروں میں گفتگو نہیں کی ہے. اگر یہ سمجھا جائے کہ تقریر اشاروں میں تھی تو غلطی ہوگی سمجھنے والے کی. بار بار کہا ہے کہ وقت کا تقاضا اتنا نہیں ہوتا، ایک گھنٹہ کامل گزر چکا. میں ظاہر تفصیل میں جاتا تو پانچ گھنٹے ہو جاتے. اجمال سے کام لیتا ہوں، ابہام نہیں ہوتا. ابہام نہیں ہوتا کہ آپ سمجھیں شاید یہ کہہ رہا ہے، شاید یہ کہہ رہا ہے. نہیں، میں شاید کی طرف تو جاتا ہی نہیں. میں کام لیتا ہوں اجمال سے، چاہتا ہوں کہ دماغوں میں ابہام باقی نہ رہے. اس لیے عزیزو، پھر ایک مرتبہ اس مجلس عزا کے واسطے سے، کیونکہ اس سے بہتر ہمارے لیے کوئی واسطہ نہیں ہے، اس آواز کو بلند کر رہا ہوں کہ دیکھو رجحانات یہ ہیں، رجحانات یہ ہیں. اور ایسا نہ ہو کہ یہ رجحانات کہیں ان شبہات کو یقین سے نہ بدل دیں کہ جہاں یہ سمجھا جا رہا تھا کہ بھئی محروم ہو گئے اس لیے کہ اس مکتب سے تعلق رکھتے ہیں، ملازمت نہ ملی اس لیے کہ اس مکتب سے تعلق رکھتے ہیں، گھر نہ ملا اس لیے کہ اس مکتب سے تعلق رکھتے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اب یہ شبہات کہیں یقین سے نہ بدل جائے، اس لیے ان رجحانات کو سختی سے روکنا چاہیے. جب وہ کسی مکتب کا ہو دیکھو کہ کیا کہہ رہا ہے. ارے میرے مولا کو اگر مان لیتے تو یہ بات نہ ہوتی. میرے مولا نے کہا تھا انظر الی ما قال
فنظر الى من قال, دیکھو کہا کیا, نہ دیکھو کہ کس نے کہا ہے, کس نے کہا ہے. اگر اس بات کو تسلیم کر لیتے کہ کیا کہا تو اسی پر بحث ہوتی, پھر ہم بھی گفتگو کرتے کہ کیا کہا, سچ کہا, جھوٹ کہا, غلط کہا. لیکن عجیب حقیقت یہ دیکھو کہ ہم نے تو ادھر توجہ بھی نہیں کی کہ کون ہے. فیصلہ سنانے والے ہمارے حضرات بھی اسی فیصلے پر گئے, کوئی رجحان ذاتی نہ تھا کہ یہ ممکن ہے, کوئی اس فکر اہل بیت کا ہے یا مکتب اہل بیت کا ہے, اس لیے اپنے فیصلے کو بدل دیں. یہاں سے یہ آواز بھی بلند نہیں ہوئی, یہاں سے یہ فکر پیدا ہوئی, اس واسطے کہ صداقت کے واضح علم میں رجحانات درست نہیں ہوتے. تقریر خاتمے پر پہنچی, میں نے اس مسئلے کی طرف آپ کو متوجہ کر دیا. دیکھیے اس جملے کو پھر یاد رکھیے, میرے سارے احباب جن میں سے اکثر و بیشتر حضرات حنفی ہیں اور سنی فرقے سے تعلق رکھتے ہیں, جن کا میں بہت احترام کرتا ہوں, میں نے ہمیشہ ان کے بزرگوں کا احترام کیا ہے, میں نے خاص طور سے ان کے مشائقین اور ان کے علماء سے احادیث میں استفادہ کیا ہے. میرے مشائق اجازہ میں بھی, جبکہ میں صحائے ستہ سے احادیث کو نقل کرتا ہوں, بہت سے حضرات علماء اہل سنت میں ہیں, اس لیے میں ہمیشہ یہ سوچتا ہوں کہ اگر ان کی طرف سے مجھے کوئی حقیقت و صداقت کے ساتھ, کوئی سچائی کے ساتھ اگر کوئی بات ملے تو میں اس کو اس طرح سے قبول کرتا ہوں کہ جیسے کوئی چھوٹا کسی بڑے کی بات کو قبول کرے. امام احمد بن حنبل کیسے بزرگ تھے, کیسے بزرگ تھے, رضی اللہ عنہ کے سوا ان کے لیے کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا. اتنے بڑے بزرگ تھے, ان کے صاحبزادے نے پوچھا حضرت عبداللہ ابن احمد ابن حنبل نے کہ بابا لوگ کہتے ہیں کہ یزید نے جو کچھ کیا درست کیا, یزید کے اوپر لعن کے بعض لوگ قائل نہیں ہیں, تو بگڑ کے کہا عبداللہ قرآن نے جس پر تین مرتبہ لعنت کی ہو اس کو دنیا لعنت کے قابل نہیں سمجھتی. اب بتلائیے حق قول مل رہا ہے تو میں دوڑ کے کیوں نہ لے لوں. اب میں یہ کیسے کہوں گا کہ دیکھیے وہ تو امام احمد بن حنبل ہیں, حنبلی فرقے کے پیشوا ہیں. ارے وہ حنبلی فرقے کے پیشوا ہیں, اس فکر میں میرے استاد ہیں. انہوں نے ایک فکر کی راہ بتلا دی. اب قرآن سے غور کرنا پڑا کہ تین مقامات پہ قرآن مجید نے جس پہ لعنت کی ہو. بیٹے نے گھبرا کے کہا قرآن تو پہلے نازل ہوا, تو کہا نہیں, قرآن اصول کو معین کرتا ہے, قرآن لعنت اور رحمت کے اصول کو معین کرتا ہے. اور تین مقامات سے ایک مقام قابل ذکر ہے, آیتیں آپ میری استدلال کے دوران میں ماہ مبارک رمضان میں سن چکے ہیں. انہوں نے سورۃ الاحزاب کی بھی آیت پڑھی, ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ. وہ لوگ اللہ اور رسول کو جو ایذا دیتے ہیں, اللہ ان پر دنیا میں بھی لعنت کرتا ہے, آخرت میں بھی لعنت کرتا ہے, اور ان کے لیے بدترین عذاب ہے. تو اس آیت سے استدلال کر کے کہا حسین ابن علی کا قاتل کیا رسول کا موذی نہیں ہے, کیا رسول کو اذیت دینے والا نہیں ہے, اور چونکہ اذیت رسول کو پہنچی اس لیے لعنت ثابت ہے. اب فکر وہاں سے ملی, میں کیسے نہیں قبول کروں گا, میں تو برابر قبول کروں گا کہ انہوں نے فکر دی اور میں ان کا احسان مانتا ہوں.
کیا کہنے ہم حضرت محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ کے کتنی معتم بشان کتاب ہے ہمارے لیے رہبری کے لیے کافی ہے. وہ کتاب جس میں فضائل صحابہ لکھے, جب امیر المومنین کا ذکر آیا تو انہوں نے کمال شفقت سے, کمال مہربانی سے, کمال ترحم سے تین حدیثوں کا ذکر کیا اور اس کے بعد کہا کہ امیر المومنین کے بعد فضائل میں یہ تین حدیثیں غور کے قابل ہیں. ایک کہا کہ رسول نے فرمایا یا علی تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں. ایک مرتبہ کہا کہ رسول نے کہا کہ یا علی تیری مثال مجھ سے ایسی ہے جیسے ہارون کی نسبت موسیٰ. تیسری منزل پر کہا یا علی میں, یعنی یا علی کے لفظ کو میں روکتے ہوئے. تیسری کیفیت یہ ہے کہ یا فرمایا کل میں علم دوں گا مرد کو دوں گا. وہ کر اللہ اور اس کا رسول اس کو دوست رکھتے ہوں گے, وہ خدا اور رسول کو دوست رکھتا ہوگا. یہ تین حدیثیں باب فضائل میں آئیں, ایک حدیث رایت, دوسرے حدیث منزلت, تیسرے حدیث منیت. خدا گواہ ہے مجھ پر تو بخاری کا احسان رہ گیا, رہ گیا قیامت تک رہ گیا. اگر میری زبان چلتی رہے قیامت تک تو کبھی میں ان کے احسان کا منکر نہیں رہوں گا. اس لیے کہ فضائل میں سے ایسی تین روایتوں کو چھانٹ کے چن لیا کہ ان تینوں میں سے اگر ایک کو بھی باقی رکھا جائے تو وہ ایک بنیاد ہے کہ جس سے کڑیاں ملتی جاتی ہیں, فضیلت سے فضیلت کی کڑی ملتی جاتی ہے. یا علی تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں, لیجیے قصہ ہی اتنا بلند ہو گیا کہ اب جو خصوصیت رسول کے لیے ثابت وہ خصوصیت علی کے لیے ثابت. اور وہ کیسا انسان ہوگا جس کو خدا اور رسول دوست رکھتے ہوں, جو خدا اور رسول کو دوست رکھتا ہو. دیکھیے یہ ایک ہی شخص ہے, یہ ایک ہی شخص ہے کائنات میں کہ جس کے لیے اکبر بھی گفتگو ہوئی, یہ ایک ہی شخص ہے کائنات میں جس کے لیے قضیے کے عکس پر بھی گفتگو ہوئی. دنیا کہتی ہے رضی اللہ عنہ خدا ان سے راضی ہے, مگر خدا کب راضی ہوتا ہے کسی سے؟ جبکہ رضو عنہ وہ بھی خدا سے راضی ہو جائیں. مگر جب ہم کہتے ہیں تو بس یہی کہتے ہیں پہلا حصہ, خدا ان سے راضی ہوا, خدا ان سے راضی ہوا, یعنی عکس پر گفتگو نہیں ہوتی, آیا وہ بھی خدا سے راضی تھے کہ نہ تھے. لیکن یہی ایک انسان ہے جس کے لیے رسول نے کہا, جس کا دل منزل وحی الہی ہے کہ خدا اور رسول اس کو دوست رکھتے ہیں, وہ خدا اور رسول کو دوست رکھتا ہے. گفتگو کی تین روایتیں لکھ دی, مجھ سے تو احسان کر دیا, مجھے 13,000 کی ضرورت نہیں, قیامت تک کے لیے وہی کافی ہے, ہر منزل میں کافی ہے. چاہتے ہیں صاحب کشاف کے بہین کے متعلق بھی کہا جا سکتا ہے چارندہ ہے جن کا علم ادب اس کمال پہ پہنچا ہوا ہے کہ غرائب القرآن جیسی لغت لکھے انہوں نے ادب عرب پر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے احسان کر دیا. یہ وہ بزرگ ہے کہ جس کی تفسیر کشاف کو کشافی کہا جاتا ہے, یعنی وہ شافی کی طرف سے ہے, شفا دینے والے کی طرف سے ہے. یہ بزرگ ساری تفسیر ہوئے آئے تصویر پہ جب پہنچے تو بس یہ لکھا کہ یہ وہ منزل ہے کہ جہاں سے اہل بیت کا مقام بلند آفتاب کی طرف سے ظاہر ہو رہا ہے. اے صاحب کشاف رہ گیا تمہارا احسان ہم پر. اب اس حدیث کو لیتے ہوئے یہ میں کیسے کہوں, یہ تو اس خیال کا آدمی ہے, یہ تو اس خیال کا آدمی ہے. ارے بھائی, جہاں گفتگو کام کی ہوتی ہے وہاں نسبتیں, اضافتیں, اصلیتیں, پرانے رشتے, اندرونی دوائی اور دشمنیاں یہ سب بیکار سمجھی جاتی ہیں. یعنی انسان وہی جو رجحانات محدودہ سے حق کے لیے کام نہ لے. گفتگو ختم ہو گئی, حق کے لیے انسان وہی ہے جو رجحانات محدودہ سے کام نہ لے. جبل پور کے ہنگامے کے سلسلے میں جب ایک جمعے کو تمام کراچی میں
نماز کے بعد دعائیں ہوں تو مسجد خضرہ میں ایک بزرگ اپنی تقریر کے دوران میں انہوں نے کہا کہ مسلمانوں کے لیے ہمیشہ رواداری مہلک ثابت ہوئی ہے. چنانچہ انہوں نے اپنی تقریر کے دوران میں کہا کہ فتح مکہ کے دن حضرت عمر نے حضرت علی سے کہا کہ حضرت ابو سفیان کو قتل کر دیں گے, لیکن حضرت علی نے حضرت عمر سے کہا کہ حضرت ابو سفیان کا قتل کرنا مناسب نہیں ہے, اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. یہ تقریر کرنے والے کہتے ہیں کہ اگر اس دن حضرت علی حضرت عمر کی بات سن کر حضرت ابو سفیان کو قتل کر دیتے تو کربلا کا واقعہ نہ ہوتا. یہ میں حضرتوں کے دھارے میں تو بہہ گیا, لیکن جو چیز سمجھانا چاہتا تھا وہ یہ ہے کہ علی کو بھی دنیا یہی سمجھتی رہی کہ وقتی رجحانات کے ساتھ علی بہتے ہیں کہ فتح مکہ میں قتل کر دیتے تو کربلا کا واقعہ رک جاتا. امام اس کو کہتے ہیں جو رجحانات محدودہ نہیں رکھتا, امام اس کو کہتے ہیں جو وقتی رجحانات کا پابند نہیں ہوتا, امام وہ ہے کہ جو مکانی زمانی رسمی اصطلاحی اضافی نسبی تحریکوں کی پرواہ نہیں کرتا. علی وہ ہے جو مروان اپنے حکم کو اپنے زمانے حکومت میں باوجود اسیر پاتے ہوئے قتل نہیں کرتے, اگر قتل کر دیتے تو آل مروان کی حکومت ختم ہو جاتی. علی وہ ہے جو ابو سفیان کو بعد وفات جناب رسالت ماں اپنے گھر سے واپس لوٹا دیتے ہیں کہ نہیں تیرے مدد کی ضرورت نہیں. علی وہ ہے کہ جنگ صفین میں لشکر شام پر فرات کے پانی کو بند نہیں کرتے اگر سے علی کا قبضہ ہے. علی رجحانات محدودہ سے کام نہیں لیتے, علی وقت سے پہلے اپنے ملزم کو قتل نہیں کرتے. امام وہ ہے جو رجحانات محدودہ سے کام نہ لے, جو اپنی مرضی کو مرضی الہی میں فنا کر دے. اس لیے دوستو اس مجلس سے یہ پیغام افسرو اور یہ نتیجہ لکھ لو کہ بزرگی انسان کی یہ ہے کہ امر حق میں اور صداقت کے واضح علم کے حصول میں رجحانات محدودہ سے دور رہے. یہی وہ منزل ہے کہ جہاں ہم اپنے ائمہ کو دیکھتے ہیں. مالک اشتر کو روک دیا, لڑائی سے روک دیا. مالک اشتر نے کہا مولا اس وقت کوئی روکتا ہے اور آپ جیسا سپاہی میدان کارزار کو جاننے والا, جنگ ختم ہو چکی, امرے آپ گھوڑے پر بیٹھ چکا, امیر شام کے خیمے کی تنابیں اکھڑ چکی, مولا کچھ دقیقے ٹھہر جائیے, کچھ دقیقے ٹھہر جائیے. لشکر بھاگ رہا ہے, صفین کا نقشہ بدل کر رکھ دوں گا, مولا میں مالک ہوں. ارشاد فرمایا مالک میں کون ہوں, اب کیا آپ امام کا میرا حکم ہے روک لے تلوار, میرا حکم ہے روک لے تلوار. آپ کو معلوم ہے شجاعت کی دلیل ہی یہ ہے کہ کمال شجاعت میں اگر کسی کو اظہار شجاعت سے روک لیا جائے تو وہ رو دیتا. کمال شجاعت میں اگر اظہار شجاعت سے کسی کو روک دیا جائے تو وہ رونے لگتا ہے کہ ہائے مجھے کب روکا, ہائے مجھے کب روکا. مالک رونے لگے, آپ کی آنکھوں میں آنسو آئے, پلٹ کے کہا حسین دل کو یہ چاہتا تھا کہ انسانی تدبیریں کر لوں کہ کربلا نہ ہو, مگر حسین مقدرات الہی میں گزر چکا کہ کربلا واقع ہو. گفتگو ختم ہو چکی, میں نے کافی وقت لے لیا. آپ سب کے احسانات کا شکر گزار ہوں. اب اسی جملے سے آگے بڑھ جائیے,
قول شجاعت میں اظہار شجاعت سے روکنا کسی شجاع کو رونے پر مجبور کر دیتا ہے. کوئی سوچ سکتا ہے عباس اور رونا؟ کوئی سوچ سکتا ہے عباس اور گریا؟ کسی کو خیال آ سکتا ہے ایسا بہادر شیر رونے لگے؟ مگر تاریخ کے الفاظ یہ ہیں کہ جب اجازت مل گئی, جب اجازت مل گئی اور جا کے جب اپنی کہیتی بھتیجی کو خیمے میں اتار دیا یہ کہہ کے کہ سکینہ آج تمہاری وجہ سے بی بی اجازت مل گئی جتا کو, سکینہ لو میں چلا اور یہ کہہ کے جب مشق لے لی باہر چلے دیکھا کہ امام قریب آئے بازو پہ ہاتھ رکھا عباس نے اور کہا عباس اب پانی لانے کے لیے جانا ہے لنڈن. نہیں
شہیدی عباس جس گھرانے کا امتحان ہم لیتے ہیں اس گھرانے کے لیے آخر تک یہی طے ہوتا ہے کہ اب یہاں پانی نہ پہنچے اب کوئی سے بچا نہ سکے تاکہ ہم بھی دیکھیں ان کے یہ بندے کس طرح سے مرضی مولا کے پابند ہوتے ہیں ابا سدھارو ابا خدا حافظ علی گئے بڑے خوشی و خوشی کے ساتھ اپنے معبود کی بارگاہ میں قربانی کے لیے کرتے ہوئے بڑے اطمینان کے ساتھ بھائی کر گانے بلیا بڑے صبر کے ساتھ بھائی لہو کو پوتا اور عجیب سعادت مندی کے ساتھ عباس نے آنکھیں کھول اور اس کے بعد ایک مرتبہ سر کو زانی سے ہٹا لیا حسین ابن علی نے کہا کیوں عباس ہمارا زانو پسند نہیں عباس اسی زانو پر بٹھا کے تم کو پالا اسی شوق میں تمہاری پرورش آج زانو کے سر ہٹا لیتے ہو تو کیونکہ عباس کو علم ہے حسین کے وعدے کا اس لیے عباس نے کہا آقا صبح سے لے کے یہ وقت ہو گیا ہر شہید کی لاش پر جاتے ہیں اس کے سر کو زانو پر رکھتے ہیں اس کو تسلی دلاسا مل جاتا ہے اور آقا پھر اس کو گنج شہیدہ میں لٹا دیتے ہیں مگر آقا دو باتیں میرے لیے نہیں ہوں گی ایک تو گنج شہیدہ میں آپ مجھے نہیں لے جائیں گے مجھے تو یہیں رہنے دیں گے اس لیے کہ گنج شہیدہ خیمے سے قریب کہیں میری بچی نہ سر کو آپ زانو پر نہیں رکھیں گے اس لیے نہیں رکھیں گے مولا کہ میں آپ کا غلام ہوں مجھے یہ فکر ہے آقا کہ تھوڑی دیر کے بعد آپ بھی گھوڑے سے گریں گے آپ کا سر کس کے زانو پر رہے گا متحد فرمان